मसीह के बबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। आज हम बाइबल मुक़द्दस में से देखने वाले हैं 91 ज़बूर। बहुत दफ़ा आपने 91 ज़बूर पढ़ा भी होगा और सुना भी होगा, लेकिन आज हम इसे एक नए तरीके से देखेंगे। हम इसके अल्फाजों पर गौर करेंगे और हम चेक करेंगे कि इस ज़बूर में असल में हमसे क्या बात की जा रही है और हमें क्या करना है। अगर आप इस बरकत को आज रिसीव करना चाहते हैं तो ज़रूर वीडियो को एंड तक देखिएगा, ताकि खुदा जो बरकत आपको देना चाहता है वो कहीं बीच में ही आप छोड़कर चले जाएं और उसको मिस ना कर दें, क्योंकि खुदा आज आपको एक बहुत ज़रूरी बात बताना चाहता है। खुदा ने ये ज़बूर मुझे दिया ताकि मैं ये आप तक पहुंचा सकूं। मेरी जो ज़िम्मेदारी थी वो मैं पूरी कर रही हूं। अब आपकी ज़िम्मेदारी है कि आपने उसको अपने ज़िंदगियों में किस तरह से लेना है या उसको छोड़ के चले जाना है। हम अपनी वीडियो का इससे पहले कि बाकायदा आगाज़ करें, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह की बाबरकत वीडियोस आप तक पहुंच सकें। चलिए आज इस बाबरकत वीडियो को करते हैं शुरू। 91 ज़बूर, इसका जो टॉपिक है वो है खुदा हमारी पनाह। खुदा हमारी पनाह किस तरह से है और वो किस तरह से हमारी जो है वो हिफाजत करता है और उसके लिए हमें क्या करना है, आज इस वीडियो में आप देखेंगे। हम इसको पढ़ना शुरू करेंगे और साथ साथ हम इसको समझते जाएंगे कि किस तरह से इसमें क्या बात की जा रही है। पहली आयत में लिखा है, जो हक ताला के पर्दा में रहता है वो काज मुतलक के साया में सकूनत करेगा। ये बात हो रही है उन लोगों के लिए जो हक ताला के पर्दा में रहते हैं। खुदा हमारी पनाह है, लेकिन उनके लिए जो हक ताला के पर्दा में रहते हैं। मैं खुदावंद के बारे में कहूँगा, वही मेरी पनाह और मेरा गढ़ है, वो मेरा खुदा है जिस पर मेरा तवक्कल है। ये बात सिर्फ वही शख्स कह सकता है जो खुदा ताला के पर्दा में रहता है, मतलब जो खुदा की मर्ज़ी के मुताबिक ज़िंदगी गुजारता है, वही ये जुमले बोल सकता है कि मैं खुदावंद के बारे में कहूँगा कि वही मेरी पनाह और मेरा गढ़ है, वो मेरा खुदा है जिस पर मेरा तवक्कल है। हर इंसान खुदा पर तवक्कल नहीं कर सकता, खुदा पर ईमान नहीं रख सकता, क्योंकि हम लोग बहुत दफ़ा हमारा जो ईमान है वो डगमगा जाता है और हम कहते हैं कि खुदावंद आपने मेरे लिए क्या किया। जबकि हम अगर बैठे हैं और कभी सोचें अपनी ज़िंदगी के बारे में, तो हमारे पास इतनी बरकत होंगी कि शायद हम गिन भी ना सकें, लेकिन हमारा जो तवक्कल है उस पर वो पुख्ता नहीं होता। ये पुख्ता ईमान सिर्फ उस शख्स का हो सकता है जो खुदावंद के हज़ूरी में जाता है, खुदावंद से प्यार करता है और उसकी फरमाबरदारी करता है, क्योंकि वो तुझे सयाद के फंदे से और मोहलक वबा से छुड़ाएगा। ये एक वादा है यहाँ पे कि वो तुझे सयाद के फंदे और मोहलक वबा से छुड़ाएगा। वो तुझे अपने परों से छुपा लेगा और तुझे उसके बाजुओं के नीचे पनाह मिलेगी। उसकी सच्चाई ढाल और सिपर है। खुदावंद जो कुछ कहता है वो करता भी है और खुदा के मुंह से निकली हर बात सच्ची है। अगर उसने कहा है कि वो सयाद के फंदे से, मोहलक वबा से बचाएगा, परों में छुपा लेगा और उसके बाजुओं के नीचे पनाह मिलेगी, तो फिर मिलेगी, लेकिन किसको? जो उसकी मर्ज़ी के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजारता है, जिसने अपनी ज़िंदगी उसके हाथों में दे रखी है। तो ना रात की हैबत से डरेगा, ना दिन को उड़ने वाले तीर से, ना उस वबा से जो अंधेरे में चलती है, ना उस हलाकत से जो दोपहर को वैरान करती है। अगर हमने अपनी ज़िंदगी का मालिक अपने खुदा को बना लिया है, तो फिर हम ना तो रात की हैबत से डरेंगे, ना दिन को उड़ने वाले तीर से, ना उस वबा से जो अंधेरे में चलती है, और ना उस हलाकत से जो दोपहर को वैरान करती है। तेरे आसपास 1000 गिर जाएंगे और तेरे दाहिने हाथ की तरफ 10,000, लेकिन वो तेरे नज़दीक ना आएंगे। ये भी खुदा का वादा है। चारों तरफ जितने मर्जी तेरे दुश्मन इकट्ठे हो जाए, खुदा का कलाम कह रहा है कि वो तेरे नज़दीक ना आएंगे, लेकिन तू अपनी आंखों से निकाह करेगा और शरीरों के अंजाम को देखेगा। खुदा हर उस शख्स के लिए उनके दुश्मनों से लड़ेगा। खुदा पर ईमान रखते हैं और खुदा की मर्ज़ी को अपनी ज़िंदगी में पूरा करते हैं। 9वीं आयत में लिखा है, पर तू ऐ खुदावंद मेरी पनाह है, तूने हक ताला को अपना मस्कन बना लिया है। तुझ पर कोई आफत नहीं आएगी और कोई वबा तेरे खैमा के नज़दीक ना पहुँचेगी। कोई भी ऐसी वबा जो हमें तकलीफ़ पहुँचाए हमारे खैमा तक भी नहीं पहुँचेगी, क्योंकि वो तेरी बाबत
اس شخص کی بابت جو خدا پر ایمان رکھتا ہے، خدا کی مرضی کے مطابق زندگی گزارتا ہے، اس کے لیے یہ بات ہے، کیونکہ وہ تیری بابت اپنے فرشتوں کو حکم دے گا کہ تیری سب راہوں میں تیری حفاظت کریں۔ خدا اپنے فرشتوں کو مقرر کر دے گا آپ کے لیے۔ اگر آپ خدا کے فضل والے ہاتھ کے نیچے ہیں تو پھر آپ کو کسی بات کی پریشانی نہیں لینی چاہیے، وہ تجھے اپنے ہاتھوں پر اٹھا لیں گے۔ کیا بات ہے! خدا اپنے فرشتوں کو مقرر کرے گا اور وہ فرشتے ہمیں اپنے ہاتھوں پہ اٹھا لیں گے، تاکہ ایسا نہ ہو کہ تیرے پاؤں کو پتھر سے ٹھیس لگے۔ وہ اپنے لوگوں کو پیار کرتا ہے، ان کی حفاظت کرتا ہے، اور یہ خدا کا کلام کہہ رہا ہے جو آج ہم پڑھ رہے ہیں۔ اور پھر اگلی آیت میں ہے، تو شیر ببر اور افعی کو روندے گا، تو جوان شیر اور اژدہا کو پامال کرے گا۔ وہ جانور جو اتنے طاقتور ہیں، خدا ہمیں ان سے بھی زیادہ زور آور بنا دے گا۔ یہاں پہ اس آیت کا مطلب اصل میں شیر اور سانپ کا نہیں ہے، یہ صرف ایک مثال ہے۔ ہمارے ارد گرد جو لوگ اس طرح کی قوت اور طاقت سے بھرے ہوئے ہیں، خدا ان کو ہمارے سامنے پامال کر دے گا، ان کی طاقت کو، ان کی قوت کو نیست کر دے گا۔ یہاں پر جو آیت ہم پڑھنے والے ہیں نا، 14 آیت، وہ بہت ہی مزے کی آیت ہے، اور وہ آپ نے دھیان سے سننی ہے۔ اس میں لکھا ہے، چونکہ اس نے مجھ سے دل لگایا ہے اس لیے میں اسے چھڑاؤں گا۔ خدا یہ سب کچھ کن کے لیے کرے گا؟ جنہوں نے اس کے ساتھ دل لگایا ہے، جو اس کی مرضی کے مطابق اپنی زندگی کو گزار رہے ہیں، ان کے ساتھ خدا ایسا کرے گا، سب کے ساتھ نہیں کرے گا۔ اگر آج آپ اپنی زندگی کو چیک کریں گے کہ آپ کہاں پہ کھڑے ہیں، کیا آپ نے پورے طور پر اپنے آپ کو خدا کے حوالے کیا ہے؟ اگر کیا ہے تو پھر یہ آپ کے لیے ہے، اور اگر آپ نے نہیں کیا تو پھر یہ آپ کے لیے نہیں ہے، یہ ان لوگوں کے لیے ہے۔ یہ ساری باتیں اور خدا کے وعدے جنہوں نے اس سے دل لگایا ہے، چونکہ اس نے مجھ سے دل لگایا ہے اس لیے میں اسے چھڑاؤں گا، میں اسے سرفراز کروں گا، کیونکہ اس نے میرا نام پہچانا ہے۔ خدا یہاں پر آج آپ کو اور مجھے یہ بات سکھا رہا ہے کہ اگر ہم نے اس کے ساتھ دل لگایا ہے تو وہ ہمیں ہر لحاظ سے سنبھالے گا، مشکل، مصیبت، پریشانی، جو مرضی ہماری زندگی میں ہو جائے، لیکن ہمیں خدا اپنی حفاظت میں رکھے گا، اپنے فرشتوں کو ہمارے لیے مقرر کر دے گا، وہ ہمیں اپنے ہاتھوں پہ اٹھا لیں گے تاکہ ہمارے پاؤں کو پتھر سے ٹھیس نہ لگے۔ اور اگر ابھی تک آپ کا دل خدا سے دور ہے تو پھر آج خدا نے آپ کو موقع دیا ہے کہ اس کے پاس آئیں اور اس سے معافی مانگیں اور اس کو کہیں کہ خداوند میں ایسی زندگی چاہتا ہوں جو تیرے ساتھ جڑنے سے ملتی ہے، تو خداوند مجھے یہ سب کچھ چاہیے، تو وہ آپ کے لیے کرے گا۔ اگلی آیت میں ہے، وہ مجھے پکارے گا اور میں اسے جواب دوں گا۔ یہ ایک بہت بڑی بات ہے۔ ہم اکثر دعا کرتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ خدا ہماری دعاؤں کو سنتا نہیں ہے، خدا ہماری دعاؤں کا جواب نہیں دیتا، لیکن یہاں پر یہی بات کی جا رہی ہے، وہ ان کی دعاؤں کو سنتا ہے جو اس سے پیار کرتے ہیں، جو اس پر توکل رکھتے ہیں، جن کا پختہ ایمان اپنے زندہ خدا پہ ہے۔ وہ مجھے پکارے گا اور میں اسے جواب دوں گا، میں مصیبت میں اس کے ساتھ رہوں گا۔ خدا مصیبت میں ان لوگوں کے ساتھ رہتا ہے جو اس سے پیار کرتے ہیں، جو اس کے شفقت والے ہاتھ کے نیچے رہتے ہیں۔ میں اسے چھڑاؤں گا اور عزت بخشوں گا۔ خدا نہ صرف دعا کو سنے گا بلکہ مصیبت میں ساتھ رہے گا، آپ کے دکھ میں، آپ کی تکلیف میں وہ آپ کے ساتھ کھڑا ہوگا، اور صرف اتنا ہی نہیں بلکہ وہ اس میں سے آپ کو نکالے گا بھی اور عزت بھی بخشے گا۔ اور آخری آیت ہے، میں اسے عمر کی درازی سے آسودہ کروں گا اور اپنی نجات اسے دکھاؤں گا۔ خدا آج آپ سے یہ سارے وعدے کرنا چاہتا ہے، لیکن وہ یہ وعدے اسی صورت میں کرے گا جب آپ اپنے آپ کو اپنے خدا کے حوالے کریں گے، آپ اپنے آپ کو خدا کے قدموں میں لائیں گے اور خدا کو کہیں گے کہ میں دل سے پشیمان ہوں، میں چاہتا ہوں کہ میں تجھ سے پیار کروں، میں اپنی زندگی تجھے دیتا ہوں، میرا پختہ ایمان تجھ پر ہے۔ اے خداوند، یہ باتیں جو تو آج اس کلام میں سکھا رہا ہے میری زندگی میں پوری ہوں۔ خدا آپ کی زندگی میں اپنی قدرت کو اور اپنے جلال کو دکھائے گا، لیکن اس کے لیے پہلے قدم آپ نے بڑھانا ہے۔ اگر آپ قدم بڑھائیں گے وہ بھی ہاتھ بڑھائے گا۔ وہ ایک گیت ہے، ایک قدم بڑھاؤ تم، ہزاروں قدم بڑھانے وہ سامنے کھڑا ہے۔ یہ مت کہو خدا سے
کہ میری مشکلیں بڑی ہیں، ان مشکلوں سے کہہ دو میرا خدا بڑا ہے۔ یہ گیت ہماری زندگی میں پورا ہو سکتا ہے، یہ زبور ہماری زندگی میں پورا ہو سکتا ہے اگر ہم اپنے آپ کو آج خداوند کے حوالے کرتے ہیں تو میرا ایمان ہے کہ اس ویڈیو سے آپ کو آج برکت ملی ہوگی، اور اگر برکت ملی ہے تو اس کو دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ دوسرے بھی اس سے برکت پائیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اور بہتوں کے پاس جا سکے اور وہ بہت سے لوگ خدا پر ایمان لائیں اور ان کی زندگیاں ایسی بابرکت ہوں جس میں خدا آپ کے لیے کھڑا ہو اور آپ کے دشمنوں کو خدا دھول چٹا دے۔ اگر ایسی زندگی چاہتے ہیں تو ضرور خدا کے پاس آئیں۔ خدا اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو برکت دے۔